अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मोहतरम सामीन किराम, इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। अम्मा बाद, क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल कलामिल हकीम वल फ़ुरक़ानिल मजीद। फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम बिल्लैलि वन्नहार सिर्रन व अलानियह फ़लहुम अज्रुहुम इंदा रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा रब्बना अरिनल हक्का हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअ व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िया। अल्लाह तबारक व तआला का बेहद फजल और करम है कि आज हम फिर से एक और नए रुकू को लेकर कुरान पाक की तफसीर, तशरीह, माने जो कुछ भी आप कहें उस हवाले से फिर से जुमा हो चुके हैं और आज ये जिम्मेदारी मेरे ऊपर डाली गई है। अल्लाह पाक से दुआ है कि हक बोलने की तौफीक अता फरमाए। आज का जो रुकू है इससे आप समझ लीजिए सूरह अल बकरा के रुकू नंबर 35 से इसका जो ताल्लुक है बहुत करीब है। वहाँ से इन्फाक फी सबीलिल्लाह की जो तरगीब दी जा रही है इससे अब मज़ीद आगे बढ़ाया जा रहा है। आज रुकू नंबर 38 आयत नंबर 274 टू 281 टोटल 8 आयाती बय्यनात का हम मुताला करने जा रहे हैं। इससे पहले कि इन आयाती बय्यनात की मुख्तसर सी तशरीह और इनके माने आप तक मैं पहुंचाऊं, थोड़ा बहुत बैकग्राउंड को समझने की ज़रूरत है। रुकू नंबर 35 से आप देखते आ रहे हैं कि इस्लामी निज़ामी मईशत किन बुनियादों पर उस्तवार होता है, इस्लामी निज़ामी मईशत किस तरीके से चलता है। वहाँ पर अगर कोई शख्स गरीब, मुफलिस और लाचार होता है तो उसके लिए इस्लाम ने हमारे ऊपर कौन से अहकामात वारिद किए हैं और उसके बदले में अल्लाह तबारक व तआला हमसे क्या चाहते हैं और हमें बदले में क्या दिया जाएगा और ऐसे निज़ाम ज़िंदगी के जो फ़ायदे हैं वो क्या रहेंगे। चनांचे ये बात ढकी छुकी नहीं है कि इस वक्त की दुनिया में यहूदी अक़वाम हर जगह बरसर इक़्तिदार हैं। अगर ये अमली तौर पर आपको कहीं नज़र नहीं आएंगे, अगर ये दुनिया की कुल आबादी में से एक कलील तर सा हिस्सा रखता है, लेकिन इनके जो मुफसिदात हैं, इनकी जो नियत हैं वो हर जगह गालिब हैं। इस वक्त दुनिया में इनका एक सहनिकाती एजेंडा चल रहा है। उस सहनिकाती एजेंडे में पहले एजेंडे के ऊपर इन्होंने अच्छे से काम किया है और ये उसमें बहुत अच्छे से कामयाब भी हो चुके हैं। और उसी एजेंडे यानी कि वो एजेंडा जिसमें कामयाब हो चुके हैं उस हवाले से आज हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं। उस एजेंडे को आप तक लाने से पहले मजीद 2 एजेंडे जो इनके टोटल 3 एजेंडे बनते हैं वो मैं आप तक पहुंचाऊं। उनमें से दूसरा एजेंडा है सेकुलरिज्म, यानी कि ये दुनिया को बताना चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी जो कुछ भी हो, आपकी सियासत जो कुछ भी हो, आपकी तालीम जो कुछ भी हो, उसमें इल्हामी हिदायत को बाहर निकाल दीजिए। बाल्फाज दीगर ये चाहते हैं कि जहाँ कहीं भी आप कोई काम करें वहाँ पर किसी खुदा का कॉन्सेप्ट नहीं होना चाहिए। सेकुलरिज्म नाम ही इसी चीज़ का है कि जहाँ पर खुदा को, जहाँ पर अल्लाह को, जहाँ पर वही को मुस्तरद कर दिया जाए, जहाँ पर यह देखा जाए कि लोग बहसियत मजमूई चाहते क्या हैं और उसी चीज़ को अमलाया जाए, इससे आप कह सकते हैं सेकुलरिज्म। ये इनका एक बहुत बड़ा एजेंडा है और इसके अंदर ये आज दुनिया में कमा हक्का टोटली कामयाब हो चुके हैं। अगरचे कुछ ममालिक में अभी सेकुलरिज्म पूरी तरीके से पाइवस्ता नहीं है, लेकिन दुनिया की अक्सर आबादी में इस वक्त का निज़ाम ज़िंदगी सेकुलरिज्म पर मबनी है। नंबर 3 एजेंडा इनका जो है वो है कि
निज़ाम खानदान का तहोबाला किया जाए। ये जानते हैं कि कोई भी कौम हो, कोई भी समाज हो, उसके लिए उसके निज़ाम समाज का बहुत अहम रोल बनता है। अगर खानदान का निज़ाम अच्छे तरीके से काम करता है तो आप समझ लीजिए कौम भी अच्छे तरीके से काम करेगी। ये जो आजकल आप देख रहे हैं कि लड़के और लड़कियां आपस में लीगल रवाबित रखते हैं, इमोरल रवाबित रखते हैं, लिविंग रिलेशनशिप्स रखते हैं, ये एक दूसरे के साथ खलत मलत भी हो जाते हैं, ये कहते हुए कि ये हमारी आज़ादी है। ये इस वक्त देख रहे हैं कि औरतों को बरसरार आम बाजार में लाया जाता है, दफातर में लाया जाता है। यह असल में इसी चीज़ के लिए हो रहा है कि निज़ाम खानदान का तहोबाला कर दिया जाए, खासकर मुसलमान ममालिक के अंदर जहां पर खानदानी अक़दार अभी भी बहुत ज़्यादा पाइवस्ता है, जो कि बहुत ज़्यादा डीप है। क्योंकि जब खानदान बिखर जाएगा बच्चे की तरबियत नहीं हो जाएगी, खानदान बिखर जाएगा आपका सुकून नहीं रहेगा, खानदान बिखर जाएगा आपका चैन नहीं रहेगा। आप दिन को थके हारे घर आते हैं, वहाँ आपकी बीवी होती है, बच्चे होते हैं, आप उनसे रहते हैं, उनसे बात करते हैं, आपको सुकून मिलता है, आपको एक किस्म का पीस मिलता है। जब लेकिन यही खानदान नहीं रहेगा तो आप समझ लीजिए आपकी ज़िंदगी शटर हो जाएगी, ये पूरी की पूरी बिखर जाएगी। नंबर थर्ड एजेंडा, जिसको मैंने पहले एजेंडे पर रखा है, उसको आज हम यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं। और इस एजेंडे में ये लोग पूरी तरीके से कामयाब हो चुके हैं। और ये जो दो एजेंडे मैंने इनके गिनाए, इसमें भी ये कमा हक्का हूँ पूरी तरीके से कामयाब हो चुके हैं। कहीं कहीं थोड़ा बहुत रखना इनको अभी पड़ रहा है, लेकिन इस वक्त ये इस चीज़ की पूरी सफाई करने के दर पर हैं। आयत नंबर 274, अल्लज़ीना युनफ़िक़ून अम्वालहुम बिल्लैलि वन्नहार, जो लोग अपना माल खर्च करते रहते हैं रात को भी और दिन को भी। ये जो माल खर्च करने का जो ये सिलसिला है, ये जो हिदायत है, ये जो तरगीब है, ये आपने देखा रुकन नंबर 35 से ही चलता आ रहा है। सिर्रन व अलानिया, खुफिया तौर पर भी और अलानिया भी। ये लोग नफली तौर पर भी सदका व खैरात करते हैं, और जो सदका व खैरात अल्लाह तबारक व तआला ने फ़राइज़ के ज़ुमरे में डाल दिए हैं, उसका भी ये बाज़ाब्ता तौर पर एहतमाम करते हैं। समाज में हमें बहुत सारी जगहों पर बहुत खुफिया तरीके से सदका करना चाहिए। कभी कभार हमें समाज में इस तरीके से भी सदकात व खैरात करने चाहिए जो कि अलानिया हो, जिसमें बाकी लोगों के लिए भी तरगीब का पहलू हो। फलाहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम, उनके लिए उनका अजर रब के पास महफूज है। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ऐसे लोगों के लिए ना कोई खौफ है और ना कोई हज़न से ये दो चार होंगे। यानी कि आप सिर्रन सदका करें, खैरात दें, या जहरन आप सदका व खैरात दें, आपकी नीयत जब तक रज़ाई इलाही के लिए पूरी तरीके से वो इस चीज़ की तरफ सोच रही है कि मैं ये सदका व खैरात महज इसलिए कर रहा हूँ कि ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक हुक्म है, तो आपका अजर आपके रब के पास महफूज है, आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये जो रविश यहाँ पर बयान की गई है अहले ईमान की, ये फर्स्ट करेक्टर है यहाँ पर उन लोगों का जो सिर्रन भी सदका व खैरात करते हैं और जहरन भी सदका व खैरात करते हैं। इसके मुकाबले में एक और कौम है, एक और तबका है, इनके मुतल्लिक सुनिए आप, अल्लज़ीना याकुलून रिबा, लेकिन जो लोग सूद खाते हैं, ला यकूमून इल्ला, वो नहीं खड़े होते हैं मगर, यानी कि ये जिंदा नहीं रहते हैं मगर, ये काम नहीं करते हैं मगर, कमा यकूमुल लज़ी, उस शख्स की तरह, यतखब्बतहु शैतानु मिनल मस, जिससे शैतान ने छू कर बावला कर दिया हो। ज़ालिका बिअन्नहुम, ये बंदे इसलिए बावले होते हैं, कौलू, इसलिए होते हैं कि ये बोलते हैं, इन्नमल बैउ मिस्ल रिबा, कि बाई सूद ही की तरह तो है। व अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रम रिबा, हालांकि अल्लाह ने बाई को हलाल कर दिया है और रिबा यानी कि सूद को हराम कर दिया है। फमन जाअहु मौइज़तुम मिर रब्बिही, तो जिस शख्स के पास उसके रब की तरफ से ये नसीहत पहुंचेगी कि सूद हराम है और बाई हलाल है, फंतहा फलहु मा सलफ, तो उससे और वो बाज आ गया, तो जो कुछ वो पहले ले चुका है वो उसका है। व अम्रुहु इलल्लाह, उसका मामला अल्लाह के लिए, अल्लाह के हवाले है। वमन आदा, लेकिन जो इसके बावजूद फिर इस काम का इयादा करे, फिर से सूद ले ले, फउलाइका अस्हाबुन नार, तो ये लोग जहन्नमी हैं, हम फिया खालिदून, जहां ये हमेशा रहेंगे। ये जो आयात बैयिनात है, इसमें सूद को कतई तौर पर हराम करार दिया गया है।
اصل میں لفظ سود جسے ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں، یہ لفظ ربا کا پوری طریقے سے احاطہ یا اس کا معنی نہیں ہمیں سمجھاتا ہے۔ ربا عربی میں اس ایک عمل کو کہتے ہیں جس میں آپ اپنا کوئی مال کسی شخص کو دیتے ہیں، پھر اس مال کے بدلے میں کسی وقت معین تک اس سے اس مال کے علاوہ مزید کچھ لیتے ہیں۔ اس مزید کچھ لینے کو ربا کہتے ہیں۔ یعنی کہ آپ نے کوئی کام نہیں کیا، آپ کو 10,000 روپیہ کی ضرورت تھی، میں نے اپنے جیب میں آپ کو 10,000 روپیہ دے دیے، لیکن آپ کو بتا دیا کہ بھائی 1 مہینے کے بعد اگر آپ دیں گے تو آپ نے 11,000 دینا ہے، 2 مہینے کے بعد دینے ہیں تو آپ نے 12,000 دینا ہے۔ یہ جو میں آپ سے ایکسٹرا پیسے مانگ رہا ہوں، اس سے آپ سمجھ لیجئے یہ ربا ہے۔ تو اس ربا لینے والے شخص سے کہا گیا ہے کہ اس کی خصوصیت یہ ہے کہ جیسے اس کو شیطان نے چھو کر باولا کر دیا ہوگا۔ اس کی لطیف مثال اگر آپ کو دیکھنی ہوگی تو آپ سٹاک ایکسچینجز میں دیکھیے ان انسانوں کو جو اپنا پیسہ لگا دیتے ہیں، وہ فون پر وہ ادھر جا کر ادھر جا کر اس سے پوچھ کر ہر ہمیشہ ادھر سے ادھر کر رہے ہوتے ہیں، اور ان کی سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ پیسے ہمیں زیادہ ملیں گے یا کم ملیں گے۔ تو ان کے اوپر ایک ایسی نفسانیات غالب کر دی جاتی ہے کہ انہیں نہ کوئی چین ہوتا ہے نہ کوئی سکون ہوتا ہے۔ اس لیے یہاں پر انہیں کہہ دیا گیا ہے کہ انہیں جیسے شیطان نے چھو کر باولا کر دیا ہو۔ یہ اس لیے بھی ہے کہ انہیں یہ بات سمجھ نہیں آتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں زائد از استعمال مال دیا ہے، یعنی کہ ضرورت سے زیادہ مال انہیں دیا ہے۔ تو اسی سورہ میں اس سے پہلے اللہ تبارک و تعالی کہتے ہیں اہل ایمان سے کہ جب آپ پوچھتے ہیں کہ خرچ کیا کریں تو سن لیجئے جو بھی آپ کے پاس زائد از استعمال مال ہے اسے خرچ کر دیجئے۔ تو آپ سمجھ لیجئے کہ اگر آپ کے پاس استعمال سے زائد مال ہے تو آپ کو چاہیے کہ یہ مال ایک جگہ کنز نہ کریں بلکہ یہ ضرورت مندوں کو دے دے۔ اگر آپ کے پاس ایسی خصلت نہیں ہے، ایسی فیاضی نہیں ہے، ایسی رحم دلی نہیں ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو شیطان نے چھو کر باولا کر دیا ہے۔ یہ مزید سود کی حلت کو لے کر، سود کو جائز ٹھہرا کر یہ بیانیاں پیش کرتے ہیں کہ سود تو بھائی ہی کی طرح ہے، یعنی کہ بھائی کا مطلب ہوتا ہے کہ خریدنا اور بیچنے کے عمل کو ہم بھائی کہتے ہیں۔ سود کی تعریف ابھی میں نے آپ کے سامنے کی۔ یہ لوگ جو سود لیتے ہیں یہ کہتے ہیں کہ سود بھائی ہی کی طرح ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی یہاں پر کوئی عقلی توجیہ پیش نہیں کرتے ہیں، سیدھے ان سے کہتے ہیں کہ میں نے سود کو حرام قرار دیا ہے اور بھائی کو حلال قرار دیا ہے۔ یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو اپنا حکم ظاہر کر دیا کہ بھائی یہ تو میرا حکم ہے اور آپ نے اس سے ماننا بھی ہے، لیکن اگر آپ سود اور بھائی کی ڈفرنس کو دیکھ لیں گے تو آپ اس چیز کو عقلی طور پر بھی محسوس کریں گے، عقلی طور پر بھی سمجھیں گے کہ واقعتاً سود کو حرام ہونا چاہیے، سود کو سوسائٹی میں دفع کرنا چاہیے۔ یہ اتنی سخت بیماریوں کی جڑ ہے کہ جو عام انسان کی عقل سے پرے ہے۔ اس چیز کو سمجھنے کے لیے، کیونکہ یہ وسیع و عریض موضوع ہے، میں آپ کے سامنے ایک کتاب کا تعارف پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اس کتاب کا نام ہے سود۔ یہ مولانا سید ابو العلا مودودی کی تصنیف ہے۔ اس کے اندر وہ تمام مضامین یکجا کر دیے گئے ہیں اور اسے کتابی شکل دی گئی ہے جن مضامین میں سود کی حرمت کو عقلی طور پر بھی اور نقلی طور پر بھی سمجھایا گیا ہے۔ اس کتاب کے اندر سب سے پہلے بتا دیا گیا ہے کہ اسلامی نظامی معیشت کے مقابلے میں جو باقی نظامی معیشت ہیں وہ کتنے سخت ہیں، وہ کتنے استحصال کرنے والے ہیں۔ اس کے بعد سمجھایا گیا ہے کہ سود کیوں کر حرام ہے قرآن کے نزدیک، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھائی کو حلال کیوں قرار دیا گیا ہے۔ اس کے بعد اس میں ان تمام شبہات کا ازالہ کر دیا گیا ہے جو موجودہ وقت میں لوگ پیش کرتے ہیں کہ بھائی سود کے بغیر آج کی زندگی چل نہیں سکتی ہے۔ اس میں مولانا نے بہت زبردست انداز میں سود کی حرمت کو بیان کیا ہے۔ 270 صفحات پر مبنی یہ کتاب ہے۔ میں چاہوں گا سود کی حرمت کو لے کر اور بھائی کی حلت کو لے کر ہر ایک شخص کو یہ کتاب پڑھنی چاہیے۔ اب سود کے اندر ایک اور قباحت یہ بھی ہے کہ قرآن پاک میں ایک دوسری جگہ کہا گیا ہے کہ ہم نے میسر کو حرام قرار دیا گیا ہے، بلکہ وہاں پر کہہ دیا گیا ہے کہ میسر جو ہے یہ رجس من عمل شیطان ہے، یہ شیطان کے عمل میں سے ایک عمل ہے۔ وہاں پر ہمارے مفسرین عمومی طور پر میسر کو جوے کے لفظ سے
تعبیر کرتے ہیں، اس کا ترجمہ کرتے ہیں. لیکن اگر ہم میسر کو مزید گہرائی سے دیکھیں گے عربی لغت کے اندر، تو میسر کا لفظ یہ ہے کہ آپ جو کچھ بھی کمائیں گے بنا کچھ کیے، اس کا معنی ہے میسر. اس میں چوری بھی آتی ہے، لوٹ خسوٹ بھی آتا ہے، گبن بھی آتا ہے، رشوت بھی آتی ہے، چوری بھی آتی ہے، دھوکہ دہی بھی آتی ہے، اور یہ سود بھی آتا ہے. کیونکہ سود کے مقابلے میں آپ کوئی سروس ڈیلیور ہی نہیں کرتے ہیں. جہاں پر آپ نے کوئی سروس ڈیلیور نہیں کی، سمجھ لیجئے وہ آپ کا حق نہیں قرار پائے گا. تو یہاں پر اللہ تبارک و تعالی سود کو قطعی طور پر حرام ٹھہراتے ہیں. اور اس کے بعد کہہ دیا جاتا ہے کہ یہ ہدایات جس شخص کے پاس پہنچ گئی ہیں اس کو چاہیے کہ اب اس عمل سے دور رہے، اور اگر وہ کچھ مال سود پر دے چکا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ سود وہ معاف کر دے ان لوگوں کو. الفاظ دیگر یہاں پر یہ کہا گیا ہے. لیکن جو سود اس نے کھایا ہے اس کے متعلق کہا گیا ہے کہ اس کا معاملہ اللہ کے حوالے ہے. وہ امرہ الی اللہ، یعنی کہ ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کر دے، ہو سکتا ہے کہ معاف نہ بھی کرے، لیکن قانونی پہلو یہاں پر یہ نکلتا ہے کہ اسے معاف کر دیا جائے گا. لیکن روحانی پہلو اس کے اندر یہ ہے کہ آپ اب حساب لگائیں، کتاب لگائیں کہ آپ نے جن لوگوں سے جتنا سود وصول کیا ہے وہ ان تک آپ پہنچائیں. لیکن اس کے باوجود بھی اگر کوئی شخص اس حرکت کا پھر سے مرتکب ہو جائے تو اسے یاد رہنا چاہیے وہ سخت گنہگار ہے، وہ اسفل السافلین کے دلدل میں ہے، اس کے لیے نار ہی نار ہے جہاں پر وہ ہمیشہ کے لیے رہے گا. اب دیکھ لیجئے یہاں پر سود کا جو اس کا کریکٹرسٹک ہے وہ بتا دیا گیا ہے. یمحق اللہ الربا، اللہ تعالیٰ سود کا مٹھ مار دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سود کو مٹاتا ہے، کم کرتا ہے، بے برکتی کرتا ہے. اس سے انسان کے اندر نحوست پیدا ہو جاتی ہے، جیسے کہ کہا گیا ہے اس کو جیسے شیطان چھو کر باولا کر دیتا ہے. اور وَيُرْبِي الصَّدَقَاتِ، اور صدقات کو بڑھاتا ہے. اس چیز کے اندر دونوں پہلو ہیں، روحانی پہلو بھی اور مادی پہلو بھی. آپ دیکھ لیجئے جو شخص سود کھا لیتا ہے، سیدھی سی بات ہے یہ نہایت ہی کمتر انسان ہے، یہ نہایت ہی بزدل انسان ہے. اس کی نظر صرف روپیے، پیسے اور جائیداد پر ہے. یہ 1 روپے کے عوض 1 روپیہ کمانا چاہتے ہیں، مال اکٹھا کرنا چاہتے ہیں. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اس کی نشو نما ہم نہیں کرتے ہیں. نشو نما اگر ہم کسی چیز کی کرتے ہیں وہ صدقات ہے. آپ دیکھ لیجئے آپ اپنے دل سے جب کسی شخص کو آپ صدقات دیتے ہیں، اس کی حاجت روائی کرتے ہیں، تو آپ کے دل میں ایک اطمینان پیدا ہو جاتا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے اپنی سوسائٹی کے لیے ایک بہت بڑی خدمت پیش کی ہے. اس سے سماج کے اندر ایک قسم کا پازیٹیو اور کنسٹرکٹیو اپروچ جنم لیتا ہے. آپ اس میں رشا کشی نہیں بڑھتی ہے، آپ اس میں ضد، حسد اور بغض نہیں بڑھتا ہے، ایک دوسرے کی غمخواری پیدا ہو جاتی ہے، دوستی پیدا ہو جاتی ہے. تو ان پہلوؤں پر جو کوئی بھی سماج استوار ہو جائے گا تو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ وہ سماج زیادہ پائیدار ہوگا، وہ سماج زیادہ ڈیولپمنٹل ہوگا. اس کے مقابلے میں جہاں پر انسان خود غرضانہ زندگی جیتے ہوں وہ سماج کبھی طور پر نشو نما نہیں پا سکے گا. واللہ لا یحب کل کفار اثیم، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کسی ناشکرے گنہگار کو پسند نہیں کرتا ہے. یعنی کہ یہ جس شخص کو ہم نے مال دے دیا یہ ناشکرے ہے. اس کو ہم نے بتا دیا تھا بھائی آپ کے پاس اگر ایکسٹرا مال ہے آپ یہ دوسرے انسانوں کو دے دیجئے، قرض حسنہ کے اوپر دے دیجئے، مضاربہ دے دیجئے، اس کو آپ سماج میں استعمال میں لائیں، اس کو دوسروں کے لیے روزگار کمانے کا ذریعہ بنائیں. لیکن یہ انسان اس کا کنز کرتا ہے تو سیدھی سی بات ہے یہ ناشکرے ہے اور یہ گنہگار ہے، یہ کمتر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے اشخاص کو کبھی پسند نہیں کرتا ہے. توصیف صاحب کہہ رہے ہیں کہ اسی آیت پر اکتفا کیا جائے، لیکن میں چاہوں گا بس یہ آیت 277 جو ہے اس کا ترجمہ میں آپ کے سامنے پیش خدمت رکھوں، اور اس کے بعد باقی جو آیاتی بینات ہیں ان کو ہم کل کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. آیت نمبر 277، ان الذین آمنوا. آپ نے دیکھ لیا کہ ان رکوع میں کنٹراسٹ پیش کیا جاتا ہے، تقابل پیش کیا جاتا ہے. یہ رہی روش ان لوگوں کی جو سود کھاتے ہیں، جو کنز کرتے ہیں. اب دیکھ لیجئے اہل ایمان کی روش کیا ہے. ان الذین آمنوا، ہاں جو لوگ ایمان لائے، وعملوا الصالحات اور نیک عمل کیے، واقاموا الصلاۃ اور نماز قائم کی، وآتوا الزکوٰۃ اور زکوٰۃ ادا کرتے رہے، لہم اجرہم ولا خوف ولا هم يحزنون، ان کا اجر ان کے رب کے پاس محفوظ ہے اور نہ انہیں کوئی خوف لاحق ہے
اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ یعنی کہ اس کے مقابلے میں چاہے صدقات سے، چاہے نماز سے، چاہے باقی اعمال سے جو کوئی بھی شخص نیک اعمال کرتا رہے گا، اس کا اجر اس کے رب کے پاس محفوظ ہے۔ اس دن نہ وہ کسی غم کے شکار ہوں گے، نہ وہ کسی حزن میں مبتلا ہوں گے۔ میں آج کے اس پروگرام کو یہیں پر اس کا اختتام کرنا چاہتا ہوں۔ یہ جو باقی آیاتی بینات ہیں انہیں ہم کل کے لیے چھوڑ دیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں زیادہ بولنے اور زیادہ سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔